اتنا حیران کیوں ہو رہی ہو اپنے میاں کو دیکھ کر؟ اس کی کیا ضرورت تھی؟ یہ تو میں نہیں لے سکتی. ارے کیسی باتیں کر رہی ہو آپ؟ اس کو گفٹ سمجھ کے لے لیں. امریکہ کی اپنی اصلیت بھول جاتے ہو. میں پیسے مانگنے نہیں آیا تھا, نوکری مانگنے آیا تھا, وہ بھی اس لیے کہ فون پہ بڑے ڈنگے مارتا تھا کہ میرا سٹور ہے امریکہ میں. تم مجھے مس کر رہی تھی؟ اور اگر میں ہاں کہوں تو؟ ہاں نہ کہنا, ورنہ ابھی ابھی فلائٹ لے کر پہنچ جاؤں گا. تو امریکہ میں اپنے خواب پورے کر اور ہمیں اپنی زندگیاں صحیح کرنے دے. تمہارے ساتھ امریکہ چلتی؟ یہ تو لے جانے والے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. مجھے کتا سمجھا ہوا ہے؟ $100 کی ہڈی ڈال کے جا رہا ہے؟ ہاں تمہارا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ ابے دماغ تم جیسے لوگوں کا خراب ہو گیا ہے. امریکہ کی اپنی اصلیت بھول جاتے ہو. میں پیسے مانگنے نہیں آیا تھا, نوکری مانگنے آیا تھا, وہ بھی اس لیے کہ فون پہ بڑے ڈنگے مارتا تھا کہ میرا اسٹور ہے امریکہ میں. میں پتا کیا کروں گا, میں وہاں جاؤں گا, نوکری پکڑوں گا, اور نیشنلٹی کا جیسے ہی سین بنے گا نا ایسے کر کے آپ کو اپنے پاس بلا لوں. Yes, 3 kgs. Rice, yeah. Order de diya. Okay. Thank you. Hi. Nice day. Not bad. Ek cup coffee milegi? Coffee or chai? Tarini sa Pakistani chai ki. Coffee. Black. Okay. One black coffee. تم بولٹمور نہیں گئے تھے دو دن کے لیے؟ ہاں لیکن پلان ذرا چینج ہو گیا. یہ رستے میں ملے تھے مجھے. آپ ریسٹورینٹ میں لگا سکتے ہیں. آئی ہوپ یو لائک ٹیولپس. السلام علیکم مامی. وعلیکم السلام. آؤ نادر بھائی, بہت مبارک ہو. شکریہ جی. بھائی یہ تو بڑا اچھا ہو گیا, تم تو ہمارے محلے کے داماد بن گئے. ابھی تمہارے ماموں کو بتاتی ہوں. ارے سنا ہے نادر آیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت بہت مبارک ہو بیٹا. بیٹھو. وہ امی نے آپ لوگوں کے لیے مٹھائی بھجوائی تھی. ہاں ہاں بھائی, ہمارے لیے تو ڈبل خوشی ہے. بیٹی بھی ہماری اپنی اور بچہ بھی ہمارے گھر کا. سنا ہے تمہاری سرکاری نوکری پکی ہو گئی ہے؟ جی. کاش جمشید بھی یہاں ہوتا تو آج تمہاری طرح وہ بھی سیٹ ہو جاتا. ارے وہ بھی سیٹ ہو جائے گا, اب باہر تو پہنچ ہی گیا ہے نا. کیوں نہ دے؟ جی وہ نانی نظر نہیں آ رہی. امی نے ان کے لیے خاص مٹھائی بھجوائی تھی. کیوں, تمہاری امی کو ہم پہ بھروسہ نہیں تھا؟ کیوں پہلیوں میں ڈال رہی ہے بیچارے کو. اس کی والدہ نے اس لیے کہا ہوگا کہ امی کے لیے یہ اور جمشید ایک جیسے ہیں. جاؤ بیٹا, وہ اپنے کمرے میں. جی یہ ڈبا آپ رکھیں.
السلام علیکم نانی. وعلیکم السلام. آؤ بیٹا. کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ تمہارے سامنے ہوں. ارے سنا ہے بات پکی ہو گئی ہے. جی جی امی نے مٹھائی بھجوائی آپ کے لیے. ہاں مٹھائی تو منع ہے مجھے, لیکن تمہاری خوشی میں تھوڑی سی چکنی تو ضروری ہے نا. بالکل. ارے باہر جا کے نہ بتانا, ہاں ہاں لڑائی کرے گی. اسما اچھی بچی ہے. یہ بتا شادی کی تاریخ کون سی پکی ہوئی؟ ڈیڑھ دو مہینے تک ہو جائے گی انشاءاللہ. جمشید یہاں ہوتا تو تم دونوں کو خوش دیکھ کر مجھے بہت اچھا لگتا. اس لیے بیٹا کہ میں جمشید اور تجھ میں کوئی فرق نہیں سمجھتی. خوشی مجھے اس بات کی ہے کہ آخر اسما بہو تو میری ہی بن رہی ہے نا. شکریہ نانی, آپ مٹھائی تو چکھے نا. ہاں میڈم میں لے جاتا ہوں. نو نو اٹس اوکے آئی کین مینج. ارے کوئی بات نہیں, اٹس پارٹ آف دی جاب. دیکھیں آپ کو کمرہ رینٹ پہ دینا از ناٹ پارٹ آف دی جاب. آئی نو. تو اس فارمیلٹی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کوئی فارمیلٹی نہیں ہے. دیکھیں میں جانتی ہوں کہ وہاں پاکستان میں آپ لوگوں کو شاید آؤٹ آف آبلیگیشن اونر کا کام کرنا پڑتا ہو یا عورت سمجھ کے آپ میری ہیلپ کر رہے ہیں, لیکن یہاں مرد اور عورت میں کوئی ڈسکریمنیشن. بلکہ اگر میری جگہ کوئی اور ہوتا تو اس بار بار کے جیسچر کو دیکھ کے اس کو بدتمیزی سمجھتا. دروازہ. کیا رستہ دیں دروازے میں؟ سوری جنید. جمشید آپ سمجھ رہے ہو نا میں کیا کہہ رہی ہوں؟ ہاں مجھے اس طرح کے فیورز دینے کی بالکل عادت نہیں. فیورز نہیں ہے میڈم, پارٹ آف دی جاب. کیا جاب؟ جاب مجھے آج پھر نہیں آیا. کسی کا اس کو رکھ لیا ہے, تھوڑا اور کمی بھی راضی ہو گیا. پارٹ آف دی جاب. ریسٹورنٹ کھلنے سے پہلے لوگ آ کے بیٹھ گئے ایک گھنٹہ. اس نے ان کو مٹھائی رکھا جب تک ریسٹورنٹ کھل نہیں گیا. اچھا لڑکا ہے, رکھ لیتے ہیں. ٹھیک تھینک یو. میں نے مسز صدیقی کو ڈانس کلاس کے لیے پوچھنے کے لیے کال کی تھی اور انہوں نے کہا آپ نے میرا نام وِدڈرا کر دیا کلاس میں سے. ایمان میم آپ جانتی ہیں کہ مجھے ڈانس کلاس کتنی پسند ہے. انجوائے اٹ سو مچ. لیکن تمہاری اسٹڈیز بھی تو افیکٹ ہو رہی ہے نا. جھوٹ, آپ نے صرف اس لیے بولا ہے کیونکہ ڈیڈی نے کہا ہے. انہوں نے تو میری ڈانس کلاس دیکھی بھی نہیں ہے. اور دادی واٹس ہر ایشو, آئی نو دس از بیکاز آف ہر. ایسے نہیں بات کرتے, وہ بڑی ہیں آپ سے. اگر میرے سے بڑی ہیں تو میرے ساتھ ایسے کیوں کر رہی ہیں؟ ایمان دیکھو کچھ ہی دنوں کی بات ہے اور ڈیڈی بھی تو ابھی آئے نا. اچھا ہے تم ان کے ساتھ تھوڑا ٹائم اسپینڈ کر لو گی. وائی مام کیوں ٹائم اسپینڈ کروں ان کے ساتھ؟ تاکہ جب مجھے ان کی عادت ہو جائے وہ پھر ایک دن جیل چلے جائیں؟ ایمان چھپانے کی ضرورت نہیں ہے, میں جانتی ہوں کہ وہ دو سال کہاں رہ کے آیا اور اس سے پہلے ایک سال بھی. آئی وش کہ وہ کبھی واپس ہی نہ آتا ہے, ایٹ لیسٹ ہم دونوں تو خوش رہتے. ایمان میری بات تو سنو. کیش چچا بھی آئے ہوئے ہیں, برا لگتا ہے. کم جوائن اس. آئی ایم ناٹ ہنگری. سٹ ڈاؤن. پتہ نہیں اس گھر میں سب کو دو بار کیوں بلانا پڑتا ہے. One more mark. Come on, you can do it. Oh, good job. Kathy. Kathy, you see my sweaters? I don't know. Go on in. 5-6 were lying in the almari. Oh yeah, I cleaned out the closet. Should ask me before doing? Oh, I'm sorry. We weren't talking in those days. Where did you put them? I threw them out. They were taking up too much room. What? Yeah. Anyway, you don't wear them, Imran. I wear no wear, no point. Listen, you're just going to give them to your cabbie friends? How does it matter? Ammi sent one. It was there. Well, next time, have a sign that says, sent from mommy. Go ahead, Mark. They took the garbage out yesterday. I'm sorry about your mother's gift.
اتنے دنوں سے میں نے سنبھال کے رکھا ہوا تھا, پہنا نہیں. کمی نے بھیجا ہے, خراب ہو جائے گا. تیری ماں نے Forget it. By the way, I know Izzy smokes. She falsely accused your nephew, but I can't tell Mom. She said she would go crazy. It's okay. Why did you do this? She's not a bad person. It's just she's different when she's mad. Well, I hope you understand, and I'm sorry. ٹیبل نمبر 4 کا بل اور نان باہر گیا تھا. تو ریسٹورینٹ کھلنے سے پہلے آنے والے کسٹمرز کو کیٹر کرنے کا آئیڈیا امپلیمنٹ کر ہی لیا. ویری گڈ. ہاں, آپ ریسٹورینٹ جلدی کھولنے پر تو گریٹ تھی نہیں, تو میں نے سوچا کسی نہ کسی طرح کسٹمرز کو ہی روکوں تاکہ کچھ تو فائدہ. اگر آپ کو برا لگا تو میں کل سے نہیں کروں. او, تو کل بھی یہاں کام کرنے کا پروگرام ہے. کیوں, آپ کو میری سروس کے بارے میں شکایت کی؟ نہیں, عدنان کہہ رہا تھا تم کسٹمر سے بہت اچھی طرح ڈیل کر لیتے ہو. پہلے بھی یہ کام کیا؟ نہیں, پہلے نہیں کیا, لیکن جلدی سیکھ جاتا ہوں اس لیے ایڈجسٹ کر لیتا ہوں. کل میں نے بہت کچھ کہہ دیا نیچے, آئی ایم سوری, مجھے پتا نہیں تھا. کوئی بات نہیں, دیسی ہو نا, اس لیے سننے کی عادت. پھر تو بہت بری عادت ہے اگر ہر کسی کی سن لیتے ہو. نہیں, ہر کسی نہیں سنتا, صرف اگر باس ہو یا پھر خیر آپ آج کی باس ہیں اس لیے میں نے سن لیا. ویسے اگر باس نہ ہو تو کوئی خوبصورت لڑکی. ویسے ڈونٹ وری, میں نے آپ کو اس کیٹیگری میں کنسیڈر نہیں کیا, ورنہ آپ فضول میں کہتی ہیں کہ میں آپ سے فلرٹ کر رہا ہوں, اور ویسے بھی دیسی تو ہوتے ہی ایسے. میں نے ایسا کچھ نہیں کہا. میں نے بھی آپ سے فلرٹ نہیں کیا. ٹیبل نمبر 6 پہ جا رہا ہوں, میری باس میری بزنس پر بہت ڈانٹ رہی ہے. تم سے یہ کہا؟ ہاں. سیریسلی یار, تمہاری فیملی میری سمجھ سے باہر ہے, اور ان کو کون سا شرافت کا سرٹیفکیٹ مل رہا ہے اس بچی کی ڈانس کلاس بند کروا کے؟ سب سے زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ ایمان کو سکندر کے جیل جانے کے بارے میں سب پتا ہے. وہ تو آبویس ہے یار, 2 سال سے اس بچی کا باپ غائب ہے, اور اس سے بھی 1 سال پہلے, اور پولیس نے 2 بار انویسٹیگیشن بھی کی ہے اس کے بارے میں. لیکن میں نے تو کبھی ذکر نہیں کیا. نہیں یار, آج کل کے بچے ہیں, ہم جیسے ڈم نہیں ہیں, اور ایمان تو ایکسٹرا انٹیلیجنٹ لڑکی ہے. پتہ ہے, میں نے کبھی نہیں چاہا تھا کہ ایمان کی نظروں میں اس کے باپ کی عزت کم ہو, لیکن اب مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے جیسے میری تربیت میں کوئی کمی رہ گئی. کمی تمہاری تربیت میں نہیں, خود اس کے باپ میں ہے. اینڈ آئی ہوپ کہ تمہارے بجائے سکندر کو اس کا احساس ہو. باس کے لیے دروازہ کھولنا امپلائیز کے ڈیوٹیز میں شامل نہیں ہے. نہیں, دروازہ میں نے امپلائی کے طور پر نہیں کھولا, جاب کا ٹائم تو ختم ہو گیا. اوکے, ایم سوری. جی, مجھے پتہ نہیں تھا, مجھے اپولوجائز کر رہی ہیں. شکر ہے کوئی دیسی کیب ہی نہیں ہے یہاں, ورنہ یہ دیکھ کے شوق کے مارے مر جاتا ہے کہ آپ مجھے سوری کہہ رہی ہیں. ویری فنی. آئی واز جسٹ جوکنگ. ہیو اے نائس ایوننگ. نہیں, آپ لوگ کھائے, تھینک یو. آؤ سلما, اسپیشلی بنا ہے, کھا لیں آپ, میں بعد میں کھا لوں گی. مہمان بھی آئے ہوئے سلما, بیٹھو ہمارے ساتھ, آ جا. اچھا, وہ کاشف جو تم نے نیا کام شروع کیا تھا اس کا کیا ہوا؟ خالہ ابھی تو سٹارٹ ہوا ہے, لیکن انشاءاللہ اچھا ہی ہوگا. کیا ہوا؟ کچھ تو شرم کر, 2 نمبر کی ڈیویڈیاں بیچ رہا ہے اس میں بھی انشاءاللہ. تو خالہ کچھ غلط کیا؟
بھائی میں اتنی محنت تو کر رہا ہے اور پھر یہ جو گورے ہیں نا ہر چیز میں قانون ڈال دیتے ہیں. اب بندہ دو وقت کی روزی بھی نہ کمائے. ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے ماں. ماں, اے ماں, اب بیٹا دادی نے خاص طور پہ بریانی بنائی, بیٹھو. مجھے بھوک نہیں ہے. دیکھو کیش چچا بھی آئے ہوئے ہیں, برا لگتا ہے, کم جوائن اس. پتا نہیں اس گھر میں سب کو دو بار کیوں بلانا پڑتا ہے. آؤ بیٹا, آؤ کھاؤ. اور ایمان, تمہارا ڈانس کلاس کیسا چل رہا ہے؟ ارے بھائی شکر خدا کا وہ تو چھوڑ دیے, ایسی نحوست تھی ان کی وجہ سے گھر میں. تم نے وہ سکندر کو بتایا جو انہوں نے نیا اسکول قائم کیا ہے دینی تعلیم والا؟ ارے ہاں سکندر, وہ جرزی والے عالم صاحب نے ایک نیا اسکول کھولا ہے, اٹس لائک اے ہاسٹل, لڑکے لڑکیوں کا الگ سیٹ اپ ہے, ریلیجیس ایجوکیشن. کیسا جنتی کام کیا ہے جس نے بھی کیا ہے. اگر ہماری بچی بھی وہاں پڑھ لیتی تو رحمتیں ہی رحمتیں ہوتی ہیں اس گھر میں. ایکسکیوز می, ارے اس سے کیا ہوا ہے؟ پتہ نہیں, آج تھوڑی اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی. میں ذرا دیکھ کے آتی ہوں, آپ لوگ کھائیں. آج کل کے بچوں کی ہر وقت طبیعت ہی خراب رہتی ہے. اچھا کاشف, اور لے لو نا بیٹا, تھوڑی سی بریانی اور لے لو. جی لے لے. آپ ناشتے میں کیا لیں گے؟ یار وہ اب تمہاری ضرورت نہیں رہی. کیا مطلب؟ اوزے کی کال آئی تھی, وہ واپس آ رہا ہے. اتنا غصہ کیوں کر رہی ہو؟ آپ نے سنا نہیں کہ وہ لوگ کیا کہہ رہے تھے؟ نیو اسکول, نیو اسکول بھی نہیں, بورڈنگ اسکول. تو ایمان مجھ سے بات کر رہے تھے بیٹا. ایک تو مجھے ڈانس کلاس سے نکال دیا اور اوپر سے بورڈنگ اسکول. کچھ بھی نہیں ہوگا, اور جب تک میں یہاں پر ہوں نا تم کہیں نہیں جا رہی. آئی ہیٹ انکل کیش. تو ڈیڈی مجھے اس کے ساتھ کیوں بٹھا دیتے ہیں؟ اس کے ساتھ نہیں, ان کے ساتھ, بڑے ہیں وہ. اور جب کوئی مہمان گھر میں آتا ہے تو پھر ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں نا. مام بھی تو بیٹھتی ہیں, دادی بھی بیٹھتی ہیں. پھر چلو اب کھا لو. شاباش, کم آن پلیز. بھوک نہیں ہے مجھے. مجھے پتا ہے تم نے کچھ نہیں کھایا ہوا اور بھوک بھی لگ رہی ہے, تو پلیز اب یہ ضد چھوڑو اور کھا لو. کھایا ہوا نہیں ہے اور کھاؤں گی بھی نہیں. ڈیڈی اور دادی اتنے ضدی ہیں تو میں بھی انہیں کی فیملی میں سے ہوں. جب تک ڈانس کلاس میں نہیں واپس ڈالیں گی تب تک میں کھاؤں گی بھی نہیں. یہ کیا بات ہوئی؟ بس دیٹس اٹ. ایمان پلیز, اتنا سٹبرن نہیں ہوتے. گو اوے, آپ ہی انہی کے ساتھ ملی ہوئی ہیں. ہیلو جی, میں نے آپ کو ڈسٹرب تو نہیں کیا؟ جی او سوری, میں نہیں, اب تو کر دیا خیر. آپ ٹھیک ہیں؟ جی. اور گھر میں سب خیریت ہے؟ جی. آپ کے گھر لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے؟ یہ بات تو آپ کے اے سی والوں کو بھی فون کر کے پوچھ سکتے تھے. جی وہ آپ خوش تو ہیں نا؟ کیا یہ بات اتنی امپورٹنٹ ہے کہ میں خوش ہوں یا نہیں؟ بالکل. دیکھیں آپ بالکل فکر نہ کریں, میں نہ آپ کو مزید تعلیم حاصل کرنے سے روکوں گا, نہ میں آپ کو کام کرنے سے روکوں گا, بلکہ میں تو چاہتا ہوں آپ دو تین ایم اے اور کر لیں. اللہ نے اگر آپ کو ایک نعمت دی ہے تو انسان اس کا پورا فائدہ اٹھائے. دیکھیں آپ میری طرف سے کوئی رکاوٹ کی فکر نہیں کیجیے گا. ایک بات بتائیں. جی. کیا آپ میرے ماضی کو بھلا سکیں گے؟ میں ماضی بھلانے سے زیادہ مستقبل بنانے کی کوشش کرنا چاہتا ہوں. اگر ہمارا مستقبل اچھا ہوگا تو ماضی کی یاد خود بخود مٹ جائے گی. آپ کو دیکھ کر کبھی نہیں لگتا تھا کہ آپ اتنی گہری باتیں بھی کرتے ہوں گے, اور آپ جیسی عقل مند لڑکی کو دیکھ کر بھی نہیں لگتا تھا کہ آپ اب تک چھت پر بیٹھی رہتی ہوں گی. نہیں, اب نہیں جاتی. کیوں؟ کیونکہ مجھے اب اس کال کی زیادہ ٹینشن ہوتی ہے جو آدھی رات کو مجھے ڈسٹرب نہ کرنے کے لیے آتی ہے. تو خالد کی طرف کیوں گیا تھا؟
ہیں؟ میں نے خاص طور پہ امی سے فون کر کے کہا تھا پاکستان اس کو سمجھا کے بھیجنا کہ خالد کے آسرے پہ نہ رہے، لیکن تیری سمجھ میں نہیں آتی، مجھے بتائے بغیر اتنی دور چلا گیا اس کو ملنے کے لیے، ہیں؟ میں آپ سے پوچھ کے جاتا تو آپ نے جانے نہیں جانے دینا تھا نا، کیونکہ فائدہ کوئی نہیں ہے اس کو ملنے میں. آپ کو جاوید نے بتایا؟ خالد کا فون آیا تھا، بڑی دھمکیاں دے رہا تھا، کہتے جمشید کو سمجھا دینا اس طرح دوبارہ نہ آئے، میں نے رپورٹ کروا دوں گا اس کی. ہاں ہاں کروا دے رپورٹ. اور یار کیوں نہیں سمجھ رہے تو، یہ پاکستان نہیں ہے، امریکہ ہے، اس کا ملک ہے. ہاں سمجھ گیا ہوں، یہ ملک صرف امریکنوں کا ہی ہے. خیر دل تو میرا کہہ رہا تھا کہ فون سے نکل کے اس کا ٹیٹوا دبا دوں. فکر نہ کریں، میں نے بھی ٹھیک کر دیا اسے. رہنے کے لیے تیرے پاس جگہ ہے، گھومنے پھرنے کے لیے پیسے لے لے مجھ سے، یہ جگہ جگہ جا کے کام کیوں مانگ رہا ہے تو؟ کیونکہ میں گھومنے پھرنے نہیں آ رہا. ٹورسٹ ویزے پہ ہے تو؟ ہاں تو ٹورسٹ ویزے پہ جب آتے ہیں تو آپ کام نہیں کر سکتے یہاں. ہاں تو میں کوئی پہلا اور آخری آدمی تو نہیں ہوں گا جس نے ٹورسٹ ویزا پہ کام کیا ہوگا، اور جہاں تک مجھے یاد ہے آپ بھی جب پہلی بار آئے تھے تو ٹورسٹ ویزا پہ ہی کام کیا تھا آپ نے. ٹھیک ہے، وہ زمانے اور تھے، میری بات کچھ اور تھی. بات وہی رہتی ہے مامو، صرف لوگ بدلتے. دیکھ سمجھنے کی کوشش کر، یہاں پہ بڑی مشکلیں ہیں. وہاں بھی کوئی میں پھولوں کی سیج نہیں چھوڑ گیا ہے. یار ہیلو. ہاں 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 بس اس کو روک کے رکھنا، میں 10 منٹ میں پہنچ رہا ہوں. ہاں آ رہا ہوں، بس آ رہا ہوں، آ رہا ہوں. گڈ مارننگ. گڈ مارننگ. تو آپ جاب پہ لیٹ بھی آتے ہیں؟ نہیں، وہ میں تو 8:30 بجے آ گیا تھا، وہ اس وقت نان بھی نہیں تھا اس لیے میں اندر نہیں آ سکا. ہائے ہائے. آپ ناشتے میں کیا لیں گے؟ یار وہ اب تمہاری ضرورت نہیں رہی. کیا مطلب؟ وہ اسے کی کال آئی تھی، وہ واپس آ رہا ہے. اوہ آئی ایم سوری. ایکسکیوز می، اٹ واز نائس ورکنگ فور یو. سلمہ، وہ کاشف کا آئیڈیا مجھے تو بہت اچھا لگا، تمہارا کیا خیال ہے؟ کون سا آئیڈیا؟ وہی وہ جو بتا رہا تھا، کسی اسکول کا جہاں دینی تعلیم کا آغاز کیا گیا ہے. دین کی تعلیم تو گھر پہ بھی دی جا سکتی ہے نا؟ ہاں گھر پہ تو جو اور تعلیم دی جا رہی ہیں ان کے اثرات تو نظر آ ہی رہے ہیں. آپ بھی تو ہوتی ہیں گھر پہ، آپ کیوں نہیں پڑھا دیتی دین؟ بھائی تو میری سنتا کون ہے؟ سنتا نہیں تو دیکھتا تو ہے نا. اب اگر گھر کے بڑے یا بزرگ نماز اور روزے نہ رکھے تو بچہ کیا سیکھے گا؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ کیا میں مسلمان نہیں ہوں؟ میں نے یہ تو نہیں کہا. تم جو کہتی ہو اور جو نہیں بھی کہتی ہو سب میری سمجھ میں آتا ہے. تائی جی، بچوں کو دین سمجھانا چاہیے، دین سے ڈرانا نہیں چاہیے. اگر کاشف کو یہ آئیڈیا اتنا ہی پسند ہے تو ورجینیا سے اپنی بہن کے بچوں کو بلا کے داخلہ دلوا دے. اچھا بس بس، زیادہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے تو بس ایک تم سے تمہارا خیال پوچھا تھا اور تم تو لگ گئی بس. میں بھی ایک بات ہی کر رہی ہوں. ہاں یہ یاد رکھو، سکندر آ چکا ہے. ایمان کو اسکول کے لیے دیر ہو رہی ہے. ہاں بھائی اس اسکول کے لیے دیر مت کرنا کبھی. سلمہ، سکندر سلون میں کھڑا ہے. کیوں؟ جلدی آؤ، میں نے اسے کہا کہ تم مارکیٹ گئی ہو. ایمان کھانا کھا لو جلدی سے.
I'm not hungry. कल से कुछ नहीं खाया तुमने? मैंने कहा है मुझे भूख नहीं है. देखो तो कितने प्यार से बनाया मैंने. No. इतना गुस्सा? पहले तो इतनी जिद्दी नहीं थी. Well, अब मैं हो गई हूँ. सिर्फ 3-4 क्लासें रह गई थी मेरी. डैडी 2 हफ्ते के बाद नहीं आ सकते थे. ईमान फिर वही बात. तो और क्या कहूँ, ले जाए मुझे नहीं खाना ये. अच्छा, पर अगर मैं कहूँ कि तुम दोबारा जा सकती हो डांस क्लास पे फिर? Are you kidding? जा सकती हो, लेकिन सिर्फ 3-4 क्लासेस के लिए, ताकि ये सेशन खत्म हो जाए. फिर डैडी के मूड के हिसाब से कर लेंगे. लेकिन डैडी अभी कैसे मानेंगे? डैडी को पता चलेगा तो फिर, है ना. आई लव यू. चलो अब शाबाश, जल्दी से खा लो प्लीज. ये लो. क्या बना? मिल गए पैसे. कितने? $1200. व्हाट? $1200? 15 से 16 हज़ार की चीज़ें थी यार. टोनी कह रहा था सारे मोबाइल सेट पुराने हो चुके हैं. 2 साल में टेक्नोलॉजी कितनी पुरानी होगी सिकंदर? 6-6 महीने में तो टेक्नोलॉजी बदल दी. तुम क्या बात कर रहे हो, पता नहीं तुम्हें कुछ? ऐसी बात नहीं है. आई एम श्योर दिस टोनी के रेट ख़राब है. मैं तो कहा था ना, मैं तो पहले कहा था इन चीज़ों को ऑफलोड करना है. यार सारे कॉप्स की नज़र मुझ पर थी, मैं सामान कैसे निकालता? लगता है तू पैसे कमाने के लिए हिम्मत चाहिए होती है. कॉप से तब डरता है ना, जाके कैश इन करी में नौकरी कर ले. सारा सामान पड़े पड़े बेकार हो चुका है. अब व्हाट वी डू? अच्छा चल, सॉरी. ठीक है. वैसे टोनी कह रहा था आज के पुराने रोलर्स की काफी डिमांड है. मैं मिल भी गई ना उल्लू के पट्टे के पास, कभी नहीं जाऊंगा उसके पास लेके जाने की. कौन कह रहा है? मैं तो सिर्फ इंफॉर्मेशन बता रहा हूँ तुम्हें. ठीक है, फिर तू कहेगा कि 6 महीने बाद हर घड़ी की टेक्नोलॉजी बदलना शुरू होगी. तो क्या, चलो. इतनी चॉकलेट्स मत खाओ, इट्स नॉट गुड फॉर यू. डांस क्लास के लिए एनर्जी चाहिए. अच्छा जी, सिर्फ 2 डांस क्लासेस रह गई, फिर क्या करोगी उसके बाद? फिर घर में डांस कर लिया करूँगी. हाँ सही है, साथ में अपनी दादी को भी डांस करवाना. आपको पता है कि आज मेरी और अनीता की परफॉर्मेंस है एज ए टीम. ओह वाओ, जैसे आप और आलिया खाला की टीम है. Okay, so I have you down for 3. Okay, bye. Hi. Hi, can I help you? Aalia. Hi. Sikandar. Hi. Kya ho gaya? Itna time bhi nahi guzra, mujhe pehchanne se inkaar kar rahi ho. No, sorry. Actually, main expect nahi kar rahi thi. Kaise ho? Theek ho. 2-3 hafte hue hain bas. Salma ne bataya nahi tumhe? Nahi, usne bataya tha. Welcome back. Thanks. तो बड़ी अच्छी जगह. Business अच्छा जा रहा होगा तुम लोगों का. Must be doing really well. Yeah, we are. Thanks. बहुत मेहनत करते होगे सुबह शाम, clients ही clients I'm sure. हाँ. आदमी भी आते हैं. कभी कभी और आने चाहिए. आई मीन इतनी खूबसूरत औरतों से कौन बाल बाल नहीं कटवाना चाहेगा ना. कैसे आना हुआ सिकंदर? लंच आवर है, सोचा अपनी बीवी के साथ आके लंच कर लूंगा. क्यों आप अपने एम्प्लॉयज को क्या लंच टाइम में भी काम करवाती हैं? नो, हम सिर्फ काम के वक्त काम करते हैं. ठीक है, सलमा कहाँ है?
ہیلو سلمہ، سکندر سلون میں کھڑا ہے۔ کیوں؟ جلدی آؤ، میں نے اسے کہا کہ تم مارکیٹ گئی ہو۔ لیکن عالیہ، میں تو ایمان کو ڈانس کلاس پہ لے کے جا رہی ہوں۔ اچھا سنو، لیکن جلدی پہنچو، کہیں کچھ کر نہ دے۔ اچھا اوکے۔ کافی یا چائے؟ سونا، آئی ایم گڈ۔ کین یو ناٹ ٹچ دیٹ پلیز؟ اوکے، جا رہا ہوں۔ بائے۔ بائے۔ ماں، میں نے اتنی پریکٹس کی تھی۔ آئی نو ایمان، لیکن اب میں کیا کروں، تمہارے ڈیڈی سیلون پہ انتظار کر رہے ہیں۔ وائی از ڈیڈی ڈوئنگ دس ٹو اس؟ اچھا ٹھہرو، مجھے سوچنے دو۔ میں اکیلے چلی جاتی ہوں، آپ سیلون واپس چلی جائیں۔ نہیں نہیں، اکیلے نہیں جانے دے سکتی میں۔ ماں، میں نے جانا ہے۔ اچھا ایمان، ٹھہر جاؤ نا۔ اچھا پھر ہم جلدی سے جاتے ہیں، میں ڈانس کلاس پہ چھوڑتی ہوں، پھر میں بھاگتی ہوں سیلون پہ۔ اوکے اوکے، چلو چلو۔ آپ آج کے بجائے آنے والے کل کے بارے میں زیادہ فکر مند نہیں رہتی؟ اس میں کوئی خرابی ہے؟ ہمیشہ نہیں، لیکن اگر سامنے موجود آج آنے والے کل سے بہتر ہو تو۔ منڈے، یا اینڈ پلیز میک شیور دا ریکارڈڈ چیز از فریش دس ٹائم۔ تھینک یو۔ اوکے، ایکسکیوز می۔ جی، اگر آپ پانچ منٹ فری ہیں تو ایک بات پوچھنی تھی۔ آپ پیڈرو کو کتنی ویجز دیتی ہیں پر آور؟ کیوں؟ آٹھ نا، میں وہی کام $6 میں کرنے کو تیار ہوں۔ جاب مانگ رہے ہو یا آپشنز دے رہے ہو؟ دونوں، اور ساتھ میں گارنٹی بھی کہ کام اس سے بہتر کروں گا اور چھٹی بھی نہیں کروں گا۔ میں اس طرح اپنے امپلائیز کو فائر نہیں کرتی۔ پچھلے ایک مہینے میں صرف 8 دن کام پر آیا وہ۔ تو باقی دن کے پیسے کٹیں گے، جو کہ آپ کے ہونے والے نقصان سے زیادہ نہیں ہے۔ دیکھیں، آپ مجھے کام کرتا ہوا دیکھ چکی ہیں، آپ کو پتا نا محنت سے کام کرتا ہوں۔ اور اوور کانفیڈنٹ بھی ہو، لیکن شاید یہ بھول رہے ہو کہ تم یہاں ایک ٹورسٹ ویزا پہ آئے۔ اب یہاں آ کر کس نے میرا ویزا چیک کرنا ہے؟ اور میں اس لیے تو آپ سے کم پیسے مانگ رہا ہوں۔ $2 کے لیے میں الیگل کام کروں، یہ کہنا چاہ رہے ہو؟ اس ملک میں بہت سارے الیگل کام ہو رہے ہوں گے جو میرے گھنٹے کے $6 کمانے سے خطرناک ہوں گے۔ آرگیومنٹ اچھا ہے۔ دیکھیں، میں اوپر رہتا ہوں، وقت پر کام پر آؤں گا، محنت سے کام کروں گا، چھٹی بھی نہیں کروں گا، آپ ہی کا فائدہ۔ اور 3 مہینے بعد چلے جاؤ گے؟ آپ آج کے بجائے آنے والے کل کے بارے میں زیادہ فکر مند نہیں رہتی؟ اس میں کوئی خرابی؟ ہمیشہ نہیں، لیکن اگر سامنے موجود آج آنے والے کل سے بہتر ہو تو۔ ٹھیک ہے، عدنان سے بات کر لوں۔ تھینک یو۔ عالیہ، وہ سلمہ ابھی تک نہیں آئی؟ وہ راستے میں ہی ہوگی۔ اوکے، اگر تم مائنڈ نہ کرو تو میں یہیں پہ ویٹ کر لوں۔ نو، ناٹ ایٹ آل۔ سکندر، آپ یہاں؟ ٹھیک ہے، پہلے سانس لے لو۔ ہاں، وہ میں ذرا بھاگ کے آئی ہوں نا۔ اتنی دیر کیوں ہو گئی؟ سامان لے رہی تھی۔
عجیب بات ہے، ہاتھ تو خالی ہے. وہیں چھوڑ آئی میں، بعد میں لے لوں گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہاں سے گزر رہا تھا، سوچا ساتھ لنچ کریں گے. میں تو سینڈوچ کھا چکی ہوں، آئی ایم سوری، بھوک بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، مجھے بھوک نہیں ہے. مجھے لگتا ہے عالیہ کو میرا آنا کچھ خاص پسند نہیں آیا. نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس نے تو خاص طور پہ مجھے کال کیا تھا یہاں آنے کے لیے. اسے جان چھڑانے کے لیے فون کیا ہوگا اس نے. ایمان کو کب لینا ہے؟ ایمان تو اپنی فرینڈ کی طرف ہے. دوست کیا کیوں گئی؟ ہوم ورک کرنے، ان دونوں کو ساتھ کرنا تھا. میں منع کیا، انجان لوگوں کے ساتھ اس کو میرے پوچھے بغیر مت بھیجا کرو. وہ انجان نہیں ہے، میں جانتی ہوں اسے، میں اس کے دوست کی پوری فیملی کو جانتی ہوں. سلمہ، تمہاری کلائنٹ تمہارا پوچھ رہی ہے. ٹھیک ہے، چاہو میں نہیں چاہتا میرے پاس تمہارا کلائنٹ بھاگ جائے. Have a nice day. Oh my God, میری تو جان ہی نکل گئی تھی. بہت ہی انایکسپیکٹڈ تھا. میں کہا کہ وہ بدل گیا ہے، مجھے تو ایسا نہیں لگا. عالیہ، تم اس کے پاسٹ کی وجہ سے ججمنٹل ہو رہی ہو. پلیز، اتنی بھی اچھی بیوی بننے کی ضرورت نہیں ہے، اور اپنے ہسبینڈ کے وہی فلاس چھپانے چاہیے جن کے چھپانے سے کوئی فائدہ ہو. اینڈ دیٹس ناٹ دا کیس ہیئر. اچھا، مجھے واپس جانا ہے ایمان کو پک کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، اسے ڈانس کلاس میں چھوڑا تھا، اب دوبارہ جاؤں گی. اوکے اوکے. ٹوسٹ، ایک چائے. نو شوگر. یہی ناشتہ کرتی ہیں نا آپ؟ عدنان کا ہے؟ عدنان کا فون آیا تھا، وہ کہہ رہا تھا اسے آج دیر ہو جائے گی، تو میں نے سوچا میں ہی آپ کا ناشتہ تیار کر لیتا ہوں. آپ کو کسی نے بتایا کہ میں روز یہی ناشتہ کرتی ہوں؟ ہر بار بتانے کی نہیں ہوتی، کچھ چیزیں آدمی آبزرو کر لیتا ہے. دو دن میں کافی کچھ آبزرو کر چکے ہیں آپ لوگ. آپ کو حیرت ہوگی کہ میں کیا کیا آبزرو کر سکتا ہوں. Excuse me. آپ اپنا ناشتہ انجوائے کریں، میں اپنے باس کے لیے تھوڑے پیسے کما کے آتا ہوں. ماشاء اللہ، اب تو سلام بھی نہیں کرتی. السلام علیکم. سکندر کا پتہ ہے کہاں ہے؟ مجھے کیا پتہ، کمرے میں بھی نہیں تھے. ماشاء اللہ، بیگم صاحبہ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ رات بھر میاں ہیں کہاں. سینٹرل جو پارک ہے وہاں مل لیتے. ٹھیک ہے، چلیے، خیر ہو آپ کی. سوچا اس کو دینی اسکول میں ڈال دو. اور سلیبس چیک کر لیا میں نے، ایک دن میں جگہ بھی دیکھ لوں گا. کیا کہہ رہے ہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، میں مینیج کر رہی ہوں نا سب کچھ. تو پھر آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ آپ پہ سوٹ کرے گا یا نہیں؟ بعض چیزوں کو دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے. ہاں، لیکن کچھ چیزوں کا کر کے پتہ چلتا ہے. میں تمہارا گنہگار ہوں سبا، میں نے پتہ نہیں کل انجانے میں تمہیں کیا کر دیا سبا. آئی ایم سو سوری. اچھا ایک سیکنڈ سکندر، یہ میرے پیر چھوڑے. لایا لایا